नाज़रीन वेलकम बैक फ्रॉम द ब्रेक। शेख साहब आपकी तरफ वापस आऊंगा। अवाम के हवाले से बात हो रही थी, लेकिन यहाँ पर एक सवाल मेरा आपसे है हुक्मरानों के हवाले से। आपने थोड़ी देर पहले इंफॉर्मेशन मिनिस्टर के तौर पर पूरा टेन्योर गुजारा और उस दौर में जो बजट डिस्ट्रीब्यूशन थी, अब बात हो रही है मसावात की, बराबरी की। अगर हम जायजा लें तो उस टाइम पे आधे से ज्यादा बजट जो है वो पाकिस्तान के बैनुल अक़वामी कर्जों की वापसी पर सर्फ हो रहा था। बहुत ज्यादा बजट का हिस्सा जो है वो फौज को जा रहा था, बचा कुचा बजट ब्यूरोक्रेसी को जा रहा था और 2 या 3% सोशल सर्विसेज पर इस्तेमाल हो रहा था। अब ये जो है, अगर इस तरह की बजट एलोकेशन होएगी तो क्या फिर हम मुआशरे में मसावात की, बराबरी की बात कर सकते हैं? यहाँ पर सियासतदानों की जिम्मेदारी बुनियादी तौर पर नहीं बन जाती? हमें एक तो ये देखना चाहिए कि बजट उस कौम की उमंगों और हालात और उसके तगैर और उसके जो जियो पोलिटिकल सिचुएशन होती है उसको देखकर बनाया जाता है। अखराजात पर कंट्रोल होना चाहिए। हर हुकूमत ये कहती है, हमारी हुकूमत भी ये कहती थी, लेकिन सबसे बड़ी बात है अर्निंग। जब उस मुल्क की जेब में मेरे अगर 100 रुपये है तो मैं ये 100 रुपये में से ही बांटूंगा। मैं 100 रुपये में से अगर 400 रुपया बांटूंगा फिर इन दी एंड ये कट लगेगा। शेख साहब मैं वो बात नहीं कर रहा। 100 रुपया है लेकिन उस 100 रुपए की तकसीम पर एतराज है। 100 रुपए की तकसीम पर एतराज है, उसकी जो तकसीम हो रही है उस पर एतराज है। देखिए, फौज एक पाकिस्तान का अहम अदारा है और इस पाकिस्तान के अहम अदारे ने जहां बहुत सारी गलतियां की होंगी वहां इस मुल्क की खिदमत भी की हैं। आपकी मजबूरी है कि आप एक सैंडविच बने हुए हैं। जिस मुल्क ने, जिस कौम ने 3 जंगें लड़ी हों और हर वक्त जंग के दहाने पे हो, और जहां जंग ना भी हो रही हो तो जंग हो रही होती है। हम एक हालत जंग में हैं, हमारी मजबूरी है। लेकिन चलें, अगर फौज को हम एक तरफ रख दें तो हमारे हुक्मरान, हमारी हुकूमतें माजी में कर्जे इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन से, IMF से, वर्ल्ड बैंक से इस तरह की शराइत पर क्यों लेती रही हैं कि आज हमें अपने बजट का आधे से ज्यादा हिस्सा उस कर्जे की वापसी के लिए देना पड़ता है? मे बी अब 70% देना पड़ता हो और मे बी अब हमारी गुर्बत की लकीर जो है हाफ ऑफ दी पॉपुलेशन पे चली गई हो। लेकिन हमारे दौर में इस पे हमने IMF से न सिर्फ निजात हासिल की, बल्कि जितने इस 3 साला दौर में कर्जे लिए गए हैं मौजूदा हुकूमत ने, इसकी 60 साल में मिसाल नहीं मिलती। आपका नुक्ता पहुंच गया। अच्छा, ये जो बात कर रहे हैं ये तो जो भी सियासतदान अपोजिशन में जाता है वो इसी तरह की बात करता है, और जो सियासतदान हुकूमत में बैठा होता है उसके खिलाफ बात की जाती है कि जो हुकूमत की जिम्मेदारी है उसके हवाले से तो हमने सारी बात कर ली। लेकिन अगर हम अपने मुआशरे का जायजा लें, हमारे मुआशरे में आप देखिए कि जो तासुब बरता जाता है, हम हुक्मरानों को एक तरफ छोड़ दें, अपनी बात करें, अवाम की बात करें, लोगों की बात करें। हम क्या जात पात, रंग, नस्ल, कौमियत, मजहब की बुनियाद पर एक दूसरे के खिलाफ तासुब नहीं बरतते हैं? क्यों बरतते हैं, क्यों नहीं? और ये इससे पहले नहीं था। ये एक यानी कह लीजिए हमने, मैं तो समझता हूँ कि हमने जिस बुनियाद पर पाकिस्तान को कायम किया है उसके मुतालिक हम, जो हमारा पढ़ा लिखा तबका है वो दे हैव ऑलवेज बीन सो अपॉलोजेटिक। हम वो सही नुक्ता निगाह पेश नहीं कर सके कि कायदे आज़म या जो बानियान है पाकिस्तान है उनके सामने क्या तस्वर था, इसको, इस मुल्क को ये तजर्बा जो नया किया गया था इसको किन लहज पर चलाना था। ये जो बॉन्डेड लेबर है, ठीक है, एक शख्स को कर्जा दिया जाता है 1 लाख रुपया, 1.5 लाख रुपया, और 1 साल के लिए उसे खरीद लिया जाता है, ठीक है, और फिर उसका इस्तेहसाल होता है, महीने के थोड़े से पैसे कटवाए जाते हैं। आइन में इसकी गुंजाइश नहीं, कानून में नहीं, लेकिन अवाम फिर भी इन प्रैक्टिसेस में इन्वॉल्व है। अवाम जो होते हैं वो किस, यानी एक माशरा का आज़ाद हो तो उसमें अवाम आज़ाद होते हैं। अगर एक माशरा सही मानों में जकड़ा हुआ हो, आपके नुक्ता नज़र, यानी मैं सियासी निज़ाम की बात करता हूँ कि नुक्ता नज़र जो होता है ना डेवलपमेंट का, आप किस किस्म का माशरा, किस किस्म की चीज़। अब जो लोग वसाइल के ऊपर काबू रखते हैं, वसाइल एक बहुत बड़ी ताकत होती है। यानी हमारा जो माशरा है उसके अंदर जो इस्तेहसाल करने वाले ग्रुप हैं, क्या सियासत हो, क्या तालीम हो, क्या इक्तिसादियात हो, क्या समाज हो, क्या रस्म व रिवाज हो, आपको हर जगह वो रवैये नज़र आते हैं। उन रवैयों को तब्दील करने के लिए लाजमी है कि आप एक ऐसा तालीमी निज़ाम नस्ब करें। मेरे ख्याल में एक बहुत बड़ा इनकलाब अवेयरनेस और तालीम निज़ाम से पैदा होता है, बशर्ते के तालीमी निज़ाम के वसाइल जिन लोगों के पास हैं वो इस बात पर आमादा हों।
اور اگر نہیں کریں گے تو پھر آہستہ آہستہ وہ انتشار کی کیفیت ہے. ریولوشن دنیا میں اکثر جو آتے ہیں وہ اسی حوالے سے آتے ہیں. اچھا لال خان صاحب، میں اسی لیے بات کر رہا ہوں. اب آپ نے پہلے کہا تھا کہ عوام کی ڈیفینیشن کرنا بہت ضروری ہے. عوام وہی لوگ ہیں جن کا استحصال ہوتا ہے، لیکن وہ لوگ جو کہ استحصال کرتے ہیں، جن کا حکمران طبقے سے تعلق نہیں ہے، آپ ان کو عوام سے الگ تو نہیں کر سکتے. جتنے بھی سرمایہ دار اس وقت پاکستان میں ہیں وہ بھی تو عوام کا حصہ ہیں، جو فیوڈل لارڈز ہیں وہ بھی تو عوام کا حصہ ہیں. لیکن اس کا مطلب ہے کہ ذاتی طور پر ہمارے اندر بھی تو کچھ پرابلمز ہیں نا. ہم ہر چیز اگر میں کسی کا استحصال کر رہا ہوں، ٹھیک ہے، اپنی ذاتی سطح پر، تو قصور میرا بھی تو ہے. میں ہر چیز سیاستدانوں پر، حکومت پر تو نہیں تھوپ سکتا. دیکھیں جی، مسئلہ یہ کہ میں نے پہلے بھی کہا تھا کہ وہاں مختلف کلاسز میں ہیں، اور اصل جو اس معاشرے کا تضاد ہے اور جو لڑائی ہے اور جس لڑائی میں فیصلہ ہونا ہے یا بربادی کا یا نجات کا، وہ طبقاتی مسئلہ ہے، کلاس کنٹرڈکشن. اور وہ کلاس کنٹرڈکشن ناقابل مصالحت ہے. اس وقت پاکستان کا جو بنیادی ڈھانچہ ہے، آپ اس سے متفق ہیں یا آپ سمجھتے ہیں کہ اس میں کوئی تبدیلی آنی؟ میرے خیال میں پاکستان میں جو کیپٹلزم ہے وہ گل سڑ چکا ہے. اس وقت 82% لوگ نان سائنٹیفک میڈیکیشن پہ مجبور ہیں. $1 ڈے سے نیچے تقریباً 50% آبادی رہتی ہے. $2 ڈے سے نیچے تقریباً 80% آبادی رہتی ہے. اور ہر روز 25,000 لوگ غربت کی لکیر سے نیچے گر رہے ہیں، اور یہ تنزلی بڑھ رہی ہے. اور اس نظام میں اتنی کیفیت نہیں. آپ ہیلتھ اسپینڈنگ، ڈاکٹر صاحب نے بات کی ایجوکیشن کی، 1% ہے GDP کا ایجوکیشن کا. 137 غریب ملکوں میں سے 134 نمبر پر ہے. ہیلتھ پر 0.4%. آپ کیوں نہیں کرتے 25% GDP کا ہیلتھ پر، 25% ایجوکیشن پر؟ اس ملک کی شکل بدل جائے. انفراسٹرکچر آپ دیکھیں، بجلی کی ضرورت ہے، روڈز کی، ہر انفراسٹرکچر ٹوٹ پھوٹ رہے ہیں کیونکہ سارے وسائل لوٹے جا رہے ہیں. اور ایک لوٹ اور پلنڈر کا ایک خوفناک بازار گرم ہے. اور پھر کہتے ہیں لوگ انٹالرنٹ ہیں. وہ شاعر نے کہا تھا نا، مفلس چیز سے لطافت کو مٹا دیتی ہے، بھوک آداب کے سانچوں میں ڈھل نہیں سکتی. جہاں اتنا ظلم ہوگا وہ ہم کیسے ہو سکتے ہیں؟ اگر ہمیں اپنے معاشرے میں مساوات اور برابری کو فروغ دینا ہے تو کیا کرنا پڑے گا؟ اسے میرے خیال میں تمام سامراجی قرضے ضبط ہونے چاہیے. تمام صنعت اور تمام زراعت اس کو اجتماعی عوام کی ملکیت میں ہونا چاہیے. یہاں پر ریلیشنز آف پراپرٹی ختم ہونے چاہیے، اور اس تمام وسائل کو صرف ہونا چاہیے. پراپرٹی ختم ہونی چاہیے، ٹرانسفارم ہونے چاہیے ریلیشن آف پراپرٹی. کیونکہ اصل مسئلہ پراپرٹی اور آپ کہہ رہے ہیں کہ وہ جو مینز آف پروڈکشن ہے اس پہ پرائیویٹ اونرشپ نہیں ہونی، ختم ہونی چاہیے. اس کو قومی تحویل، اس پہ بہت سارے لوگوں کو تحفظ ہوگا. ہو سکتا ہے اس کے اوپر، کیونکہ یہ شاید کسی حد تک اسلام کے بھی منافی بات ہو جائے، کیونکہ اسلام تو اونرشپ دیتا ہے پرائیویٹ. میں سمجھتی ہوں اس ملک کا سولوشن سوائے سوشلسٹ ریولوشن کے اور کوئی نہیں. جی آپ ڈاکٹر صاحب. میں تو یہ عرض کروں گا کہ اس وقت سچی بات ہے کہ حکمران، عوام، ان کے آپ نے ذکر کیا ہے، ان دونوں پر ایک بہت بڑا اثر عدل و انصاف کا ہے. عدل و انصاف اور تعلیم، یہ دو باتیں ایسی ہیں کہ ملک کے اندر ان کو تقویت پہنچانے کے لیے سارے اقدامات کرنے چاہیے. عامت الناس کی جو ٹریننگ ہے وہ پھر واقعات سے ہوتی ہے نا. لیکن میرا زیادہ اب بھی اعتماد نوجوانوں پر ہے، ینگر جنریشن پر ہے. اگر آپ ان کو میدان میں لے آئیں ووٹنگ کے لیے، مجھے یقین کامل ہے کہ وہ جو ریولوشن کی آپ بات کرتے ہیں وہ تو آخری سٹیج ہے، مگر اس طریقے سے بھی تبدیلیاں پیدا ہوتی ہیں. ڈاکٹر جاوید اقبال صاحب، علامہ اقبال کی جتنی بھی شاعری تھی وہ قومیت، حق خود ارادیت اور خودی کے فلسفے کو اجاگر کرتی تھی. آپ کے ذہن میں اس وقت کوئی ایک شعر آتا ہے اقبال کا ایسا جو ابھی کی جو صورتحال ہے اس سے نمٹنے میں ہمیں حوصلہ دے؟ نہیں، میں تو ویسے ہی اشعار یاد نہیں رہتے، لیکن میں یہ سمجھتا ہوں کہ جو بھی ہم نے بحث کی ہے اس وقت، جس قسم کی مشکلات کا ہمیں مقابلہ کرنا پڑ رہا ہے، اس میں سمجھتا ہوں کہ دیکھیے کئی تجاویز آ رہی ہیں. میرا اپنا خیال یہ ہے کہ اس وقت یہاں پر نیشنل گورنمنٹ ہونی چاہیے. یہ جو سارے ہمارے اس وقت کے پولیٹیکل لیڈرز ہیں، جن کی بھی جماعتیں ہیں، ان کو اکٹھے بیٹھ کے کچھ نہ کچھ فیصلہ کرنا چاہیے، اور ایک دوسرے کی یعنی سیاست کی دکان نہیں چمکانی چاہیے. حال ہی میں ایک نظم لکھی گئی ہے اقبال کے کلام کے جواب میں، امیر الاسلام ہاشمی صاحب نے لکھی ہے. آپ کی نظر سے گزری ہے؟ نہیں میری. اقبال تیرے دیس کا کیا حال سناؤ. ناظرین، آپ کی خدمت میں بھی وہ اشعار پیش کرتا ہوں. اشعار کچھ اس طرح سے ہے کہ دہقان تو مر کھپ گیا اب کس کو جگاؤں، ملتا ہے کہاں خوش آئے گندم کے جلاؤں، شاہی کا ہے گنبد شاہی پہ بسیرا، اقبال تیرے دیس کا کیا حال سناؤ.
ہر داڑھی میں تنکا ہے، ہر آنکھ میں شہتیر، مومن کی نگاہوں سے بدلتی نہیں تقدیر، توحید کی تلواروں سے خالی ہے نیامیں، اب ذوق یقی سے نہیں کٹتی کوئی زنجیر، اقبال تیرے دیس کا کیا حال سناؤ۔ میں امید کرتا ہوں ناظرین کہ اگلی 23 مارچ کو جب ہم پروگرام کریں گے تو میں ان اشعار پر اس پروگرام کا اختتام نہیں کروں گا۔ میں امید کرتا ہوں کہ ہم سب، چاہے ہمارا تعلق عوام سے ہو یا حکمران طبقے سے ہو، اپنی اپنی ذمہ داری کو سمجھیں گے اور پاکستان کو ایک بہتر ملک بنانے کی کوشش کریں گے، پاکستان میں مساوات، برابری کو فروغ دینے کی کوشش کریں گے اور اقلیتوں کے حقوق کا تحفظ ہوگا۔ اسی نوٹ پر مجھے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔ اگر آپ بھی اپنا کوئی زیر التوا مقدمہ اس پروگرام میں شامل کرنا چاہتے ہیں تو ہمیں SMS کرنے کے لیے اپنے موبائل فون سے ID اسپیس اپنا نام اور میسج لکھ کر 247 پر بھیج دیں اور اپنی ڈاک پروگرام انصاف 2 PO باکس نمبر 1020 لاہور پر بھیج دیں۔ آپ کے خیال میں کیا ہے وہ ایک نیا وعدہ جو بدلے گا ملک و قوم کی تقدیر؟ آپشن نمبر 1 ہر عمل میں برداشت، آپشن نمبر 2 تعلیم سب کے لیے، آپشن نمبر 3 سب کے ساتھ برابری کا سلوک۔ ٹائپ کریں QPP اسپیس دے اور اپنا آپشن نمبر لکھ کر بھیج دیں 247 پر۔ قرارداد پاکستانی جو آپ لکھیں گے۔ بانی پاکستان قائد اعظم محمد علی جناح کا جو